अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं अपने चैनल पर एक मरतबा दोबारा से आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। सबक नंबर 1 से लेकर 5 तक कंप्लीट हो चुके थे। आज सबक नंबर 6 छठा जो सबक है हम वो पढ़ेंगे। इसके अंदर हिज्जे भी करने हैं, रमा भी करने हैं। हिज्जे जो है इससे फ़ायदा ये होता है कि अगर मिसाल के तौर पे रमा पढ़ना नहीं आ रहा तो उसके हिज्जे कर लिए जाएँ, जोड़ कर लिए जाएँ तो वो रमा पढ़ना आ जाएगा। एक वर्ड आ गया मिसाल के तौर पे, अब उसको कुछ जो है गिनती तक 10-12 मरतबा, 15 मरतबा, 20 मरतबा अगर उस वर्ड को रिपीट कर लिया जाए रमा में तो वो वर्ड जो है वो पक्का हो जाता है, याद हो जाता है। इसी तरह तमाम वर्ड बंदे को याद हो सकते हैं और पूरे का पूरा सबक आसानी के साथ बंदा याद कर सकता है। तवज्जो के साथ पूरी वीडियो को आपने देखना है, इसको मिस नहीं करना है। इंशाअल्लाह छठा सबक जो है अभी हम इसको हिज्जे से पढ़ेंगे, उसके बाद रमा करेंगे। शामिल हो जाएगा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नून ज़बर ना, ज़ा ज़बर ज़ा, नाज़ा, इसमें सिटी निकालनी, नाज़ा। लाम ज़बर ला, नाज़ाला, नाज़ाला। अच्छा, बाज़ लोग इसमें नज़ाला नज़ाला इस टाइप पे पढ़ते हैं तो याद रखिएगा ज़ा को खींचना नहीं है, तीनों पर हरकत है, ज़बर तीनों पर आ रही है। तो ज़बर ज़ेर पेश को हमने सबक नंबर 3 में पढ़ा था। हरकत कहते हैं, हरकत को दराज नहीं करते, खींचते नहीं है, नॉर्मली तरीके से इसको पढ़ना बग़ैर खींचे। नाज़ाला, खौ ज़बर खौ, खौ ज़बर खौ, इसको पुर करना है, हेल्दी करना है। हुरूफ़ मुस्तालिया हमने 7 पढ़े हैं, खौ, सौद, दौद, तौ, व, गईन, कौफ। ये 7 वर्ड है, इनको पुर पढ़ना है। तो ये देखें खा आ रहा है इसमें, खौ ज़बर खौ, लाम ज़बर ला, खौला, खा मोटा है, लाम बारीक है, खौला। कौफ ज़बर क़ौ, खौला क़ौ, इस कौफ को भी मोटा करना है। हुरूफ़ मुस्तालिया है, हेल्दी पढ़ा जाने वाला वर्ड। दोबारा समात कर ले, खौला क़ौ, खा मोटा होगा, लाम बारीक होगा, कौफ फिर मोटा होगा, खौला क़ौ। सौद ज़बर स्वा, दाल ज़बर दा, स्वादा। कौफ ज़बर क़ौ, स्वादा क़ौ, स्वादा। स्वाद में सीटी निकालनी है और मोटा भी करना है। दाल बारीक है, आगे देखिए कौफ आ रहा है नुक्ते वाला, ये फिर इसको हेल्दी पढ़ेंगे, स्वादा क़ौ। या ज़बर या, दाल ज़बर दा, यादा। काफ ज़बर का, यादा का, तीनों को बारीक पढ़ना है, मोटा नहीं करना। बा ज़बर बा, लाम ज़बर ला, बाला। गईन ज़बर गौ, इसको पुर करके पढ़ना है, हेल्दी करके। बाला गौ, बाला गौ। तो ज़बर तो, बा ज़बर बा, तौबा, तो मोटा, तौबा। ऐन ज़बर आ, तौबा, तौबा। जीम ज़बर जा, ऐन ज़बर आ, जा। लाम ज़बर ला, जाअला, जाअला। तीनों को बारीक करना है, इसमें मोटा पढ़ने वाला कोई भी वर्ड नहीं है। फ़ा ज़बर फ़ा, ऐन ज़बर आ, फ़ा, फ़ा। लाम ज़बर ला, फ़ाअला, फ़ाअला। नून ज़बर ना, वा ज़बर वा, नावा। नून बारीक होगा, वा को मोटा करेंगे और रा को भी मोटा करेंगे, रा के ऊपर ज़बर है, नावा। रा ज़बर रा, नावा रा, नावा रा। ज़ाल ज़बर ज़ा, काफ ज़बर का, ज़का। रा ज़बर रा, ज़का रा।
ذکر، کاف زبر کا، سین زبر سا، کاسا، با زبر با، کاسا با، کاسا با، حمزہ زیر ای، با زیر بی، ای بی، ای بی باریک کرنا ہے، لام زیر لی، ای بی لی، را پیش رو، سین پیش سو، رسو، لام پیش لو، رسولو، را کو موٹا کریں گے کیونکہ را کے اوپر پیش ہے، سین پر سیٹی نکلے گی، رسولو، صاد پیش سو، ح پیش حو، صحو، فا پیش فو، صحفو، تا پیش ثو، لام پیش لو، ثولو، تا پیش ثو، ثولو ثو، دونوں پہ سیٹی تھا میں نہیں نکلے گی، ثولو ثو، سین پیش سو، دال پیش دو، سودو، سودو، سین پیش سو، سودو سو، سودو سو، ح پیش حو، را پیش رو، حورو، میم پیش مو، حورو مو، حورو، را موٹا ہوگا، را کے اوپر پیش ہے، حورو مو، را پیش رو، با پیش بو، روبو، عین پیش عو، ربعو، ربعو، ح زبر ح، میم زیر می، حمی، دال زبر دا، حمیدہ، حمیدہ، خا زبر خا، خا کو موٹا کرنا ہے، ہیلدی کرنا ہے، تو کو بھی ہیلدی پڑھنا ہے، خا زبر خا، تو زیر تی، خاطی، فا زبر فا، خاطفہ، خاطفہ، میم زبر ما، لام زیر لی، مالی، کاف زیر کی، مالی کی، تا زبر تا، زا زیر زی، تازی، تازی، دال زیر دی، تازی دی، تا زبر تا، جیم زیر جی، تاجی، دال پیش دو، تاجی دو، تاجی دو، اچھا بات لوگ غلطی کر جاتے ہیں، تجیدو، تجیدو ایسا نہیں پڑھنا بلکہ ڈائریکٹلی تاجیدو، یا زبریا، لام زیر لی، یالی، جیم پیش جو، یالی جو، یالی جو، قاف پیش قو، تا زیر تی، قوتی، لام زبر لا، قوتیلا، قوتیلا۔ تو دوستو آگے ہم جو ہے رواں پڑھ لیتے ہیں، ہجے ہم نے پڑھ لیے، دوبارہ اس کو شروع سے رواں ہم اس پورے سبق کو لے کر چلتے ہیں تاکہ ہمیں رواں بھی پڑھنا آسانی کے ساتھ آ جائے۔ دوبارہ شروع سے پہلی لائن سے ہم اس کو پڑھتے ہیں۔ نازلا، نازلا، خالق، خالق، صادق، صادق، یادک، یادک، بالغ، بالغ،
طبع طبع جعل جعل فعل فعل نظر نظر ذكر ذكر كسب كسب إبلي رسل رسل صحف صحف ثلث ثلث سدس سدس حرم ربع حمد خطف خطف مالکی مالکی تزیدی تزیدی تجد تجد یلج یلج قتل قتل سئل سئل قرئ قرئ قمری قمری کبر کبر حشر حشر احدا احدا مرضا مرضا را کو پر کرنا ہے اور ضاد کو بھی یہاں پہ پر کرنا ہے مرضا عملا عین کو واضح کرنا ہے ہدن طوً اچھا یہاں پہ دیکھیں دال کے اوپر دو زبر ہے ڈائریکٹلی اس کو پڑھیں گے ہدن بعض لوگ اس میں یا بھی پڑھ رہے ہوتے تو یا جو ہے خالی ہے اس کو نہیں پڑھا جائے گا ڈائریکٹ ہدن اسی طرح دو آگے والے جو ورڈ آ رہے ہیں ان میں بھی ایسا ہی ہے طوً طوً تو آ کو موٹا کرنا ہے واؤ کے اوپر جو ہے تنوین ہے دو زبر کی ڈائریکٹ طوً قرن قرن قاف موٹا ہے را بھی موٹا ہے قرن اس کے آگے مزید مسدن مسدن ثمانن سا پہ سیٹی نہیں نکالی ثمانن سخطن سین پہ سیٹی نکلے گی خا اور طا ان دونوں کو ہیلدی پڑھیں گے موٹا کر کے پڑھیں گے سخطن غللن غا کو موٹا کرنا ہے غللن فئاتن فئاتن عنقن یہ عین ہے حمزہ نہیں ہے حمزہ ہمیشہ علیحدہ ہوتا ہے ملا ہوا نہیں ہوتا عنقن نافرن نافرن را کو موٹا کریں گے صمدن سوا اس کو بھی موٹا کرنا ہے سیٹی بھی نکالیں صمدن غضبن غضبن لاعبن لاعبن عین ہے یہ دیکھیے گا میم نہیں ہے عین لاعبن اذنن اذنن کتبن کتبن تو دوستو آج ہمارا جو ہے سبق نمبر 6 کمپلیٹ ہوا آخری لائن جو ہے ہم نے اگلے سبق میں آ رہی ہو ہم نے نہیں پڑھی ہے ہم نے جو ہے آج یہ سبق پڑھا اس کے ہجے بھی کیے اس کے رواں بھی پڑھا ہے تو پھر بھی اگر کوئی چیز سمجھ میں نہ آئے تو کمنٹس میں رابطہ کر سکتے ہیں آپ پوچھ سکتے ہیں سوال آپ کو انشاءاللہ اس کا تسلی بخش اس کا جواب دیا جائے گا
اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئکن کے بٹن کو دبا دیجئے گا۔ سبسکرائب کرنے سے فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ جو بھی آنے والی نیو ویڈیو ہوگی وہ آپ تک اس کا نوٹیفیکیشن پہنچ جائے گا اور آپ آسانی سے وہ ویڈیو دیکھنے میں کامیاب ہو جائیں گے اور قرآن پاک سیکھنے میں آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ اللہ پاک ہم سب پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے۔